शुक्रिया जनाब स्पीकर। जनाब स्पीकर, आज का ये ताज़ीती रेफरेंस यकीनन ये बड़े अफसोस और दुख की बात है कि हमारे कुलीग, हमारे साथी इस मस्जिद के एक नहायत ही मुअज़्ज़ज़ रुकन जनाब मलक मोहम्मद परवेज़ साहब इस दुनिया फ़ानी से कूच कर गए। वो जिस तरह ख्वाजा साहब ने कहा कि बहुत ही पाए के सियासतदान, एक बड़ा आला पार्लियामेंटेरियन और उसके साथ ही बहुत ही उम्दा इंसान थे, बहुत ही बुलंद इखलाक, बड़ी अच्छी तबीयत अल्लाह ताला ने उनको अता की थी। तो लेकिन ये दुनिया फ़ानी है, हर एक ने इसको छोड़ के जाना है, तो ये बड़े एक दुख की बात है। मैं भी उनके इस दुख में, उनके ख़ानदान के दुख में, मैं और मेरी पार्टी बराबर की शरीक है। मैं उनके ख़ानदान से, उनकी अहलिया मोहतरमा जो कि इस मस्जिद ईवान की रुकन हैं, उनके बेटे अली परवेज़ साहब से ताज़ियत करता हूँ अपनी तरफ से, अपनी पार्टी की तरफ से, अपनी लीडरशिप की तरफ से, और दुआ करता हूँ कि परवरदिगार उन्हें जन्नतुल फिरदौस में जगह दे और लवाकिन को सब्र जमील अता फरमाए। जनाब स्पीकर, एक और यकीनन पूरी कौम के सोगवार, बड़े दुख की बात कि पाकिस्तान का हीरो, जैसे सारी कौम मोहसिन पाकिस्तान के नाम से पुकारती है, जनाब डॉक्टर अब्दुल कदीर साहब इस दुनिया फ़ानी में नहीं रहे। डॉक्टर अब्दुल कदीर साहब बिलाशुबा एक ऐसे इंसान थे जो हर पाकिस्तानी के दिल में बसते थे। वो बैरून मुल्क मुकीम थे और अपने फील्ड के, अपने निज़ाम के बड़े एक्सपर्ट थे। तो उस वक़्त शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो की दावत पर, उनके इंतखाब पर वो पाकिस्तान तशरीफ़ लाए और शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो की विज़न के मुताबिक उन्होंने पाकिस्तान को नाकाबिल तस्खीर बनाने के लिए अमली काम शुरू किया, और जिसमें उनका किरदार हमेशा याद रखा जाएगा। और सुनहरे अल्फाज में मैं समझता हूँ कि उसको लिखा जाएगा कि उन्होंने पाकिस्तान को नाकाबिल तस्खीर बनाने में अहम और मस्बत किरदार अदा किया। अल्लाह ताला उनको भी जवार रहमत में जगह दे, वो हमेशा पाकिस्तान के दिलों में ज़िंदा रहेंगे। और ख्वाजा साहब ने जिस बात की तरफ इशारा किया कि उनके साथ जो कुछ भी हुआ वो भी एक अफसोसनाक बात है, और हीरोज़ के साथ ऐसा नहीं होना चाहिए। और कौम को ये सोचना चाहिए कि हीरोज़ जो हैं वो जिस तरीके से उनकी अगर किसी वजह से भी तज़हीक की जाए या उनके लिए मामलात ऐसे किए जाएं जो बाद में पाकिस्तानी कौम को पछतावा हो, तो ये हर लिहाज से मैं समझता हूँ कि गलत बात है। और अल्लाह करे कि कोई हीरो, खाए वो शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो हैं इस कौम के या डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान हों, उनके बारे में ऐसी कोई और किसी और हीरो के साथ ये बात ना हो। जो होना था वो हो गया, उस पर यकीनन हम पशेमान हैं और रहेंगे। और मेरी ये दुआ है कि परवरदिगार पाकिस्तान को हमेशा नाकाबिल तस्खीर रखे और दुश्मन की नज़र बद से बचाए, और हमारी ये जो अस्करी ताकत है, हमारी जो एटमी ताकत है, वो यकीनन मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान की हिफाजत की ज़ामिन है। और ये अल्लाह ताला इसको हमेशा मजबूत से मजबूत तर रखे। एक सेकंड जनाब स्पीकर, मैं ये भी कहना चाहूँगा कि उमर शरीफ साहब का भी आपने जिक्र किया। उमर शरीफ साहब भी बिलाशुबा एक बहुत बड़े लीजेंड थे जो इस
اس دور میں جہاں ہر وقت ٹینشن اور ایسے معاملات ہیں جو کہ انسان جو ہے وہ اس کے چہرے پہ کم ہی مسکراہٹ آتی ہے، خواہ اس کی وجہ کوئی بھی ہو، ہمارے اپنے معاشرتی معاملات ہوں یا اقتصادی معاملات ہوں، مہنگائی یا بے روزگاری ہو، اس دور میں میں سمجھتا ہوں کہ عمر شریف جو ہے وہ ایک چہروں پہ مسکراہٹ بکھیرنے والی شخصیت تھی. وہ بھی ہم سے جدا ہو گئے. اللہ تعالیٰ ان کو بھی جوار رحمت میں جگہ دے اور ان کے پسماندگان کو بھی صبر جمیل عطا فرمائے. شکریہ. علی محمد خان. جی بہت شکریہ جناب اسپیکر صاحب. میں بہت مختصر بات کروں گا. اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا محمد. یہ غازی یہ تیرے پراسرار بندے، یہ غازی یہ تیرے پراسرار بندے جنہیں تو نے بخشا ہے ذوق خدائی. دنیم ان کے ٹھوکر سے صحرا و دریا، سمٹ کر پہاڑ ان کی ہیبت سے رائی. ایک عام پاکستانی، ایک ٹاٹ پہ پڑا ہوا بچہ، ایک لوور مڈل کلاس سے تعلق رکھنے والا نوجوان کیسے پاکستان کا نہیں پورے عالم اسلام کا فخر بنا، اور کیسے کیسے اس کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے ایسے ہیرے جوڑے جنہوں نے اس کے عظیم مقصد کو پورا کیا. میں کسی اور کی نہیں، آپ کے اور ہمارے ہم سب کے محسن پاکستان ڈاکٹر عبدالقدیر خان صاحب کی بات کر رہا ہوں کہ جب ایک نوجوان پاکستان سے باہر گیا علم کی طاقت سے، وہ علم جو غار حرا میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے سینہ اتھر پہ اترا کہ اقرا بسم ربک الذی خلق، اور بلا شبہ اسلام کو اللہ نے عظمت دی، طاقت دی تو علم کی بدولت دی. ہمارا قائد محمد علی جنابی ہی واز اے مین آف پین. قلم کی طاقت سے اس آدمی نے یہ ملک ہمیں بنا کے دیا، اور جس طرح قائد نے ملک بنا کے دیا، عبدالقدیر خان صاحب نے علم کی طاقت سے اللہ کی مدد سے پاکستان کے دفاع کو ناقابل تسخیر بنانے میں ریڑھ کی ہڈی کا کردار ادا کیا. کون بھول سکتا ہے وہ وقت جب ہالینڈ سے محسن پاکستان نے جناب ذوالفقار علی بھٹو صاحب کو ایک خط لکھا. بھٹو صاحب کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں کہ انہوں نے قدیر خان صاحب کے خط کی عزت رکھی اور ان کو انوائٹ کیا، اور اس کے بعد جس طرح پاکستان میں بھٹو صاحب کے بعد ضیاء صاحب، غلام اسحاق خان صاحب، بیچ میں محترمہ بینظیر بھٹو صاحب آئیں جب میزائل ٹیکنالوجی بھی پاکستان میں لانے کا اہتمام ہوا. سمر مبارک من صاحب، بے شمار ٹیکنیشین، بے شمار انجینئرز، بے شمار ہمارے میزائل ٹیکنالوجی نیوکلیئر ٹیکنیشینز، ہمارے ایک خان لیب سے تعلق رکھنے والے، ایک چپڑاسی سے لے کے ایک ٹاپ انجینئر تک، ان سب لوگوں کو پھر جب یہ دھماکے ہوئے میاں صاحب کے دور میں، اور آج بھی جب عمران خان صاحب وزیر اعظم ہیں اور ہمارے سپہ سالار، سب لوگ جو اس کو لے کے آئے، جنہیں اس کی نگہداشت کی، جنہیں اس کی نشوونما کی، جنہوں نے اس کے لیے قربانیاں دیں، اور جو آج بھی اس کا دفاع کا کردار ادا کریں، سب کو خراج تحسین. لیکن سب سے بنیادی کار اگر کسی کا ہے، کام کسی کا ہے، وہ ڈاکٹر عبدالقدیر خان صاحب کا ہے. اور ایک ایسی شخصیت کہ وہ ایک کمزور بگننگ سے سٹارٹ ہوئے اور پاکستان کو ایک ایسے مقام پہ لے کے گئے، اور ایسی عظمت پہ اور استحکام کے اس مقام پہ کہ جس طرح میرے محترم جناب اسپیکر صاحب، کیونکہ آپ بھی دین کا بہت جذبہ ہے، آپ ختم نبوت کے آپ بھی سپاہی ہیں، جس طرح اسلام کو فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اسلام لانے سے تقویت ملی، اور جس طرح اسلام کو خالد بن ولید رضی اللہ عنہ نے تقویت دی جیت کی شکل میں، ایک فاتح کی شکل میں، اور جس طرح حیدر کرار نے فتح خیبر میں اسلام کو جو ہے وہ تقویت دی، اسلام کو ایک طاقت بخشی اللہ نے، اسی طرح وقتاً فوقتاً اس طرح کے ہیروز اللہ نے اس امت کو دیتے رہے. اور بے شک محسن پاکستان ڈاکٹر عبدالقدیر خان صاحب ان لوگوں میں سے ہیں جو وقت ثابت کرے گا کہ نہ صرف پاکستان بلکہ اسلام کے اس قلعے کو مضبوط کر کے انہوں نے پورے اسلام کا دفاع کیا. تو اس لیے ہم ان کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں اور دعا کرتے ہیں کہ پاکستان میں ایک نہیں ہزاروں ڈاکٹر عبدالقدیر